अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। और आज आपको पता है कि जनाब अली मंगल का दिन है, ठीक है। और आज इंशाअल्लाह ताला हम आपको बड़ी अहम खबरें बताएंगे। अच्छा जी, उमर अयूब का बयान आया है बड़ा दिलचस्प। उन्होंने कहा जी मरकज़ और पंजाब तबाह हो गया है। बिल्कुल, हुकूमत ने मरकज़ और पंजाब को तबाह कर दिया है क्योंकि बुशरा बीबी और बानी पीटीआई की आपस में मुलाकात नहीं हो रही। वैसे वजह तो उसने बड़ी ज़बरदस्त बताई है? और उधर बानी पीटीआई के जो अदालत में भी तौहीन अदालत लगी हुई है जनाब अली के बानी पीटीआई की मुलाकात नहीं हो रही बुशरा बीबी से। और भाई मुलाकात आपकी हो रही है, आप सिर्फ ये ड्रामे कर रहे हैं ऊपर ऊपर से। इमरान खान को ये ज़हन में रख लें, उसने कभी भी खामोश नहीं बैठना। उसको ये बताया गया कि आपने कुछ न कुछ बोलते रहना है। कोई भी एनजी उन्हें कह देना जी कि बारिश हुई है तो मैं बारिश का नज़ारा नहीं कर सका जेल दे विच, है ना। तो मैंने टीवी दिता गया, टीवी का स्पेशल मैच दिखवाया गया इमरान खान को, पता है आपको। और आजकल बड़ी एक वीडियो वायरल हो रही है कि इमरान खान का बेटा जो है वो दुबई में मैच देखने आया है, वसीम अकरम के साथ भी उसकी तस्वीरें हैं, बड़ी वायरल हो रही हैं। तो वो लोग कह रहे हैं कि देखो जी बदकिस्मत बाप कि इसको बेटा दुबई तो मैच देखने आ गया लेकिन इमरान को मिलने के लिए नहीं आया। सर जी ये फिर उसकी किस्मत है? किस्मत नहीं है, उसने जो बच्चों के साथ सलूक किया है ना वही है। बच्चे देखते हैं ना, जो शख्स अपनी बेटी को तस्लीम ही ना करे कि ये मेरी बेटी है तो उसके साथ फिर यही सलूक होगा ना, यही सलूक होगा। और आज एक बहुत बड़ा एक अफसोसनाक वाक़या भी हुआ है। लाहौर हाई कोर्ट में एक शख्स ने अपने आप को आग लगा ली है और जाहिर है उसका यही होगा, वजह तो अभी सामने नहीं आई। उसका यही होगा कि जनाब मैंने इंसाफ नहीं मिलता। और इंसाफ मिलता कहाँ है? इंसाफ मिलता कहाँ है सर जी? 20-20 साल के बाद तो केस लग रहे हैं। आज भी मेरा मर्डर केस लगा हुआ है, जाने से पहले इतला आ गई है कि जनाब वो मुलतवी हो गया जी। और वो क्यों मुलतवी हुआ है उसके ऊपर सैकड़ों पेशियाँ हो चुकी हैं। नहीं, वो जज साहब के पास नंबर नहीं है जी, लगता नहीं है, ये है वो, ये वाली सारी चीज़ें जी। अच्छा जी, एक और दिलचस्प चीज़ सामने आई है, देखते हैं कि ये जानबूझ के हुई है कि नहीं। काबीना के अंदर जो रिपोर्ट पेश की गई है ना 9 मई के हमलों वाली जी, उसमें परवेज़ इलाही का नाम नहीं है और शाह महमूद कुरैशी का नाम नहीं है। अब ये या तो कोई डील वगैरह हुई है या भूल हुई है या क्या हुआ है। बाकी सबको 9 मई का मुलज़म करार दिया गया है और इन दो को शाह महमूद कुरैशी ते परवेज़ इलाही की वजह से सेहत बहुत ही कमज़ोर हो गई है। बहुत ऐसे आखिरी उम्र में उसने जो है ना बड़ा गंद घोला है इमरान खान के साथ शामिल होकर ना। उसको चौधरी शुजात ने मना भी किया था कि यार साढ़े ख़ानदान की एक रवायात आ रही ने, हम कट्ठे हैं तो ना करो। लेकिन परवेज़ इलाही इमरानी मोहब्बत में ना गंदा हुआ है। वैसे तो आपको पता है कि जो भी इमरान खान के साथ लगता है वो गंदा हो ही जाता है। अच्छा जी, दूसरा ये है कि मियाँ वाली में जो PF बेस के ऊपर हमला किया था उसमें को 150 के करीब मुलजमों का नामजद किया गया है। उसका केस भी आज जो है ना फर्द जुर्म लग रही है। अब ये निकल रहे हैं, लेकिन सर जी ये बहुत स्लो हैं, बहुत स्लो केस चल रहे हैं। आप खुद देख लें, अब 9 मई को ये 2 साल हो जाएंगे। अभी मार्च, अप्रैल और आगे मई, 2 साल हो जाएंगे 9 मई को। तो उनके आप देख लें अभी किसी एक बंदे को सज़ा नहीं हुई 9 मई वालों को। वही जो मिलिट्री कोर्ट से हुई थी उसमें भी उन्होंने इतना लीनियट व्यू रखा है कि वो सारे तकरीबन आधे से ज़्यादा बंदे बाहर आ गए हैं, आधे से ज़्यादा। अच्छा जी, एक और सरगोदा में उमर अयूब ने मोहसिन नकवी के ऊपर बड़ा हमला किया। उन्होंने कहा जी क्रिकेट टीम फेल हो गई है और इसका सारा जिम्मेदार मोहसिन नकवी है। वैसे मोहसिन नकवी के हवाले से ना बड़ी खबरें आ रही हैं और अता तारड़ साहब ने तो उसकी बड़ी हिमायत की है कि जनाब इस प्रोग्राम में इसका इनकाद भी बहुत बड़ी बात है। बिल्कुल ये बड़ी बात है, लेकिन सर जी मैं इस बात के नहीं मानता। मोहसिन नकवी को या
سپورٹس کا چیئرمین بنائیں کرکٹ بورڈ کا، یا اس کو وزیر داخل بنائیں، ایک عہدہ رکھیں ہو۔ یہ پکی بات ہے، یہ ہم شروع دن سے ہی کہہ رہے ہیں کہ اس کو ایک عہدہ رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے نا، یہ ایک عہدہ رکھنا چاہیے۔ اگلی خبر جی، اگلی خبر میں یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کا جو کیس ہے نا جی، اب ہم عدالت سے یہ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے ہیں کہ بس کرو، ہن اینو ختم کرو، پانی چ مدھانی ماری جا رہے ہو، ٹھیک ہے۔ ایک ایسے ہی کہانیاں، فلانا تو ایوب خان تو یہ وہ، اور بھائی سیدھا میں نے آپ کو پہلے دن ایک بات کی ہے کہ عام بندے کا کیس ملٹری کورٹ میں نہیں جا سکتا، لیکن جو بندہ جی ایچ کیو اور ملٹری جناح ہاؤس اور کور کمانڈر ہاؤس کے اوپر حملہ کرے گا اس کا جا سکتا ہے۔ اسی کو آج وہ جسٹس رضوی نے ان کو کہا ہے کہ جی ہم کوئی سارے بندوں کا کیس تو سیولین کا ملٹری میں نہیں نا بھیج رہے، آپ ان کی بات کریں جنہوں نے ادارے کے اوپر حملہ کیا ہے، گھر جا کے حملہ کیا ہے، اور وہی آج جسٹس رضوی نے بات کی ہے اور اس کو وہ دہرا رہے ہیں جناب علی، یہ بار بار دہرایا جا رہا ہے۔ پہلے سلمان اکرم راجہ نے بھی وہی دلائل دیے، بھنڈاری نے بھی وہی دلائل دیے، کھوسا صاحب نے بھی وہی دیا۔ ویسے کھوسا صاحب کو نا ایک بڑا کرارا جواب دیا ہے کہ جب ملٹری کورٹس کا یہ کیس اسمبلی میں پیش ہو رہا تھا، انہوں نے کہا کھوسا صاحب آپ نے کوئی اعتراض کیا تھا؟ کہنا نہیں، اسی تو غیر حاضر ہو گئے سو۔ عدالت نے بڑی بےزتی کی ہے سر جی۔ اچھا غیر حاضر ہو گئے سو کیوں بھائی؟ جا کے بولو تو صحیح۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر جگہ بھی یہ غیر حاضر ہو جاتے ہیں، اگر یہ بولتے نا تو نتیجہ اور بھی آ سکتا تھا، یعنی کہ ان کے حق میں بھی چیزیں آ سکتی ہیں۔ تو جیڑا بندہ ایک گیم میں شامل بھی نہ ہو اور وہ ریٹ میں آ جائے کہ جناب مینو شامل کرو، اس کا بنتا ہے؟ نہیں بنتا، بالکل ہی نہیں بنتا، اس کا بالکل ہی نہیں بنتا۔ انہوں نے اعتراض کیا ہی نہیں، ٹھیک ہے نا جی، انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا اور وہ غائب ہو گئے تھے عدالت سے۔ تو یہ جناب علی یہ سارے حالات ہیں آج کے، اور بارش وہ کہہ رہے ہیں جناب علی پورا 4-5 دن رہے گی، اور روزوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ہمارا روزہ پہلا اتوار والے دن ہوگا 2 تاریخ کو۔ سعودی عرب میں ہفتے والے دن ہوگا، یا 2 گھنٹے کا فرق ہے ہمارا سعودی عرب سے، 2 گھنٹے کا۔ سعودی عرب کے ساتھ اپنے آپ کو اٹیچ کر لو، یہ سارے حلال کمیٹی اور فلانی کمیٹی اور حرام کمیٹی، یہ کمیٹیاں ختم کرو۔ سعودی عرب کو محور و مرکز مان لو، جیسے امریکہ مانتا ہے، کینیڈا مانتا ہے، برطانیہ۔ وہاں تو حلال کمیٹیاں نہیں ہیں نا، وہاں تو انگریزوں کی حکومت ہے نا۔ لیکن انہوں نے کیا کیا ہوا ہے؟ انہوں نے مانا ہوا ہے کہ جی جو ہم سعودی عرب کے ساتھ عید منائیں گے، سعودی عرب کے ساتھ روزہ رکھیں گے، یہی آپ بھی کر لو۔ اور ہمارا تو ویسے بھی سعودی عرب کے ساتھ سر جی کوئی کتنا 2 گھنٹے کا تو سارا فرق ہے۔ 2 گھنٹے کا تو ایک ملک کے اندر ہی ہو جاتا ہے، جیسے امریکہ ہے اس کے 3 گھنٹوں کا ایک ملک کے اندر فرق ہے، رشیا کا فرق ہے، آسٹریلیا کا فرق ہے، یہ سارا ہمارا اپنا 1 گھنٹے کا فرق ہو جاتا ہے اگر کونوں میں دیکھا جائے تو، کراچی اور پشاور سے۔ تو یہ جو ہے نا، یہ صورتحال ہے، ہمیں بھی سعودی عرب کے ساتھ جانا چاہیے۔ اس کے اوپر میں کومنٹس عوام کے جاننا چاہتا ہوں کہ وہ پورے ملکوں میں یہ ہوتا ہے، تو ہم اگر کیوں نہ امریکہ، برطانیہ، جتنے بھی یہ ملک ہیں وہاں مسلمان جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ عید مناتے ہیں، کیا ہم بھی سعودی عرب کے ساتھ عید اور یہ ساری چیزیں منا سکتے ہیں؟ اس کا مجھے لازمی آپ جواب دیں اور اس کے اوپر کومنٹس بھی کریں، لازمی کریں، ٹھیک ہے جی۔ بہت شکریہ، مہربانی، تھینک یو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آج بارش کا میں آپ کو نظارہ تھوڑا سا دکھانا چاہتا ہوں، بارش کا دیکھیں، یہ موسم جو ہے وہ بارشی ہوا ہے، اور بارش ہوئی ہے، بہت زیادہ بارش ہوئی ہے جی، ٹھیک ہے۔ اور یہ اوپر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، موسم دیکھ رہے ہیں نا، بادل آئے ہوئے ہیں، تو یہ والا آپ دیکھیں، یہ بڑے گہرے بادل آئے ہوئے ہیں، بلکہ آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ، ٹھیک ہے جی۔ تو رابطے کے لیے
0047257552 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے جی, رابطہ کریں. لو جی, آج ہم بہت پرانی یادیں تازہ کر رہی ہیں. پہلے میں نے آپ کو جناب باغ کا دکھایا تھا نا, اب ہم ادھر آئے ہیں طباق. یہ طباق ریسٹورنٹ ہے اور یہ شہباز ہے. ہم اسٹوڈنٹ لائف میں ادھر آتے تھے, ہے نا, آپ کو یاد آ رہا ہے نا اسٹوڈنٹ لائف میں. تو یہ ہم نے ادھر کباب منگوائے ہیں اور یہ چرگا ان کا مشہور ہے اور یہ کلونجی والے تیل والے نان ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم کھاتے ہیں. چلے شروع کریں سر.